أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. حاضرین مجلس، حضرات و خواتین، ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں بلند آواز. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلي عليه. حضرات و خواتین، آج کا دن ہمارے لیے بہت ہی خوشی کا دن ہے، کیونکہ شیخ محترم جو لوگ جانتے ہیں ان کو تو پتہ ہے، اور جو نہیں جانتے وہ انشاءاللہ آج ان کا خطاب سنیں گے تو انشاءاللہ دل خوش ہو جائے گا. ہمارے لیے بہت ہی مسرت کا دن ہے، اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. میری دو بیٹیوں کا آج نکاح ہے، اس خوشی میں آپ بھائیوں کو مدعو کیا ہے. اللہ پاک سب کا آنا قبول و منظور فرمائے. ہم آپ سب بھائیوں کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں، اہلاً سہلاً مرحبا کہتے ہیں. شیخ محترم تشریف فرما ہے، ساتھیوں کی کاوش اور کوشش سے شیخ صاحب کا ٹائم ملا. اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، رحمتوں اور برکتوں سے نوازے. پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن جی سے کرتے ہیں کیونکہ ٹائم بھی کم ہے، شیخ صاحب نے آگے بھی جانا ہے، نکاح بھی کرنا ہے. تلاوت قرآن جی کے لیے تشریف لاتی ہیں صاحبزادہ حافظ محمد عمیر، تشریف لائیں اور قرآن جی کی تلاوت فرمائیں. یہ میاں محمد اصغر صاحب، یہ ہمارے سرپرست ہیں، اللہ پاک ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، یہ ہماری سرپرستی کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کے علم عمل میں برکت عطا فرمائے، جزاکم اللہ خیر. ہمارے خطیب محترم جناب طاہر محمود بخاری صاحب، وہ بھی تشریف فرما ہے، اور اپنی مسجد کے سابقہ خطیب محترم جناب حافظ محمد اقبال عاصم صاحب، وہ بھی الحمدللہ تشریف فرما ہے. ان سب بھائیوں کا، علماء کرام کا، آپ کا میں انتہائی شکر گزار ہوں. اللہ پاک آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، آپ کا آنا قبول فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعالمين.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إن